कैंग साहब थे जिन्होंने बड़ी अहम और बुनियादी बातों की तरफ तवज्जो दिलाई है और इंशाअल्लाह अमल भी होगा। अब मैं दावत दूंगा सैयद आदिल मुर्तजा साहब को ये इंतहाई मुख्तसर से वक्त में अपनी जामे तजवीज पेश करके हम सबको نحمده ونستعينه ونصلي على رسول الكريم صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أولا كي فكر آل جو كشمير شيا أسوسيشن جي نمائندگي جو سنگ سر سرازي قدم سر سن گوانگت پور سر سن سوانگت پور یا کینگ صاحب چھ استاد روحیتا یم جناب نش چھ سخت جرات تو ہما کر یم جو اپ معذرت پیش کران کہ اجازت سے تو اس ہے کون ماضی بدلے کیا نہ ہم کو سے ریپیٹ کرت بلکہ اس کو یو ول جنگ جامرو یا سفیر خوال سال کر وچ سبق آو یم جنگ یم تی گئی تمن یہ فائد اسلام اس پر نقصان اصل مقصد چون یا اصل مقصد میں مظلوم تو ایک محروم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی اہل بیت الطاہرین والصحبی المصطفین الاخیار جس طرح سے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ میرے وائز منزل راجوری کدل میں آج اتحاد شیعہ سنی کانفرنس ہوئی محرم کے حوالے سے کوارڈینیشن کے لیے کوشش ہے کہ جس طرح سے اسلام کے دشمن دشمن اسلام چاہتے ہیں کہ مسلمانوں میں پھوٹ اور تفرقہ اور دیگر ایسے حربے استعمال کریں جس سے ہمارا شیرازہ بکھرے اسی کے پروٹیکشن اسی کے لیے تدبیر کرنے کے لیے یہاں پہ کوارڈینیشن کمیٹی نے دعوت دی ہے کہ تمام علماء اسلام جو وادی کشمیر کے ہیں یہاں پہ جمع ہو اور ایک ڈیسیجن لے ایک راہ عمل تیار کرے کس طرح سے ہم محرم میں ایک دوسرے کا تعاون کریں گے اور جو سوشل میڈیا پہ آج کل ٹرنڈ بنی ہوئی ہیں تفرقہ اور فرقہ بازی کی اس کا سدباب کریں تو اسی کے سلسلے میں ہر ایک اپنے اوپینینس دے رہے ہیں اور اس پہ انشاءاللہ رحمان عملی جامہ پہنایا جائے گا۔ دیکھیے جو محرم ہے اور آزاداری کے جو جلوس ہیں اس کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح نماز پڑھنے کے لیے مجھے کسی ایڈمنسٹریشن یا کسی آفیسر سے پرمیشن نہیں لینا ہے، اسی طرح آزاداری کرنے کے لیے بھی مجھے کسی سے یا کسی آفیسر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میرا بیسک رائٹ ہے اور یہاں پہ فریڈم آف ریلیجن ہے، تو میں اپنے فریڈم آف ریلیجن کو اس رائٹ کو استعمال کرتے ہوئے میں کسی کے پاس مجھے نہ اجازت کی ضرورت ہے نہ کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہے، تو میں کسی بھی حال کسی بھی جگہ کسی بھی کارنر کسی بھی نوک پہ آزاداری کر سکتا ہوں۔ تھینک یو۔